बड़ी खबर सामने आ रही है पश्चिमी मीडिया के हवाले से। खबर यह है कि ईरान हथियारों की एक बड़ी खेप रूस को भेजने वाला है, जिसमें बैलिस्टिक मिसाइल समेत 1000 हथियार शामिल होंगे। इसमें ईरान का घातक ड्रोन भी शामिल है। अमेरिका ने ईरान पर यह भी आरोप लगाया है कि उसने अपने सैनिक भी रूस की मदद के लिए भेज दिए हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को मुफस्सल की तरफ से सलाम। मर्द है घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को मुफस्सल की तरफ से सलाम मर्द है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन शैतानों की शैतानियत से, इन मर्दों की नजीस हरकतों से, इन मामलिचरों की मामलिचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशत गर्दों की दहशत गर्दी से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। बहरहाल देश के हालात से तो आप लोग वजह वाकिफ़ है, देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ होना बहुत ज़रूरी है। और आप लोग बड़ी दिलचस्पी से सऊदीया के हालात, जो सऊदीया और अमेरिका की जो चल रही है उसके हालात के ऊपर तो आप लोग वाकिफ़ है और पहले तवज्जो का मरकज़ बने हुआ है वो। बहरहाल कैफ अभी एक नई ख़बर ये आई है सामने, जो ईरान ने रशिया को 1000 ऐसे हथियार फराहम किए हैं कि अमेरिका की रातों की नींद हराम हो चुकी है, दिन का सुकून गारत हो चुका है। अमेरिका इतने टेंशन में है फ़िलवक्त में बयान नहीं कर सकता। सिर्फ हथियार नहीं बल्कि अपने फ़ौजियों को भी रशिया को दिया है, क्योंकि ईरान में बहुत फ़ौजी है, आप लोगों को पता है, और सारे तजुर्बेकार हैं, सारे लड़ाकू हैं, सारे लड़ने वाले हैं। और रशिया को देने की वजह यह है, ईरान मैं जहाँ तक समझता हूँ एक अपनी दोस्ती निभा रहा है वो बड़ी वफादारी के साथ। ये तो खैर मुसलमानों में होता ही ऐसा है, अपनी जान भी दे देते हैं ज़रूरत पड़ने पे। अब रशिया को ज़रूरत नहीं थी वो मदद की, लेकिन फिर भी ईरान बढ़ चढ़ के मदद कर रहा है। उसकी वजह आप लोगों को बता दूं, क्योंकि अमेरिका ईरान को कई सालों से परेशान करते हुए आया। कभी कुछ पाबंदी आयद किया तो कभी कुछ किया, कभी कुछ किया, कभी ये नहीं बनाना, कभी वो नहीं बनाना, तो कभी एटमी हथियार नहीं बनाना, कभी मिसाइल नहीं बनाना, बड़े पाबंदी आयद करा। और यहाँ तक कि जो इराक़ और ईरान की जब जो जंग हुई उसमें अमेरिका खुल के इराक़ की मदद कर रहा था। अब अमेरिका क्या बल्कि सारा जीसीसी, सारा खलीज और तकरीबन सारे लोग इराक़ का साथ दिए थे, इराक़ को हथियार दिए फराहम करे थे। वही हथियार से उसने कुवैत पे नाजायज़ कब्ज़ा किया था, वही हथियार की वजह से। मरहूम सद्दाम हुसैन के करनिए थे जो हो गए, वो उसके ऊपर तो खैर बात करना नाखुशगवार महसूस होगा, क्योंकि एक अच्छा इंसान था। थोड़ी सी गलती जो किया उसने, उसको अल्लाह की तरफ से इतनी सज़ा मिली है कि कोई कह नहीं सकता, कोई अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। बहरहाल ईरान अकेला मुकाबला किया था उस टाइम सारी दुनिया से। अब उसके बाद ये सारे चीज़ें सामने आ चुके हैं। अभी रशिया को 1000 नमूने के हथियार दिया है और अपने जंगी जो लड़ाकू है, लड़ने वाले फ़ौजें दिया है, ताकि यूक्रेन और यूक्रेन के साथ इसराइल के साथ अमेरिका को तहस नहस करे। अब अमेरिका को डायरेक्ट भी मारने की भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि अमेरिका ने जो छेड़ लिया था सऊदीया को अपनी दादागिरी दिखा के, वो अपने जुमलेबाजी में, अपनी नजीस हरकतों में खुद फंस गया। उसको अब इस वक्त सारी दुनिया जो एक हुई है, इसमें ज़्यादातर जो मारने के लिए जो बैठे हैं वो एक ज़माने से अमेरिका के दुश्मन है। और अमेरिका ने भी वो लोगों को एहसास बहुत ज़्यादती की थी, अपनी ताकत दिखाई थी, अपनी नजीस हरकतें दिखाई थी, जो अब उतर रहा है वो भी इंटरेस्ट के साथ। क्योंकि ये लोग हमारे पास तो हराम है ये चीज़ें, और ये लोग तो खाते हैं सब हराम का, इसलिए ये लोगों के लिए हराम है वो, हलाल है वो।
ہمارے لیے حرام ہے. بہرحال کیف آپ لوگوں کو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، میری ماں اور بہنوں، سارے نیوز رکھنا آپ لوگ بہت ضروری ہے، اور یہ چیزوں کی جانکاری رکھنا بہت ضروری ہے کہ دنیا میں کیا چل رہا ہے. ابھی امریکہ تو بیک فٹ پہ آ چکا ہے اور اپنے گھٹنے ٹیک چکے ہیں اور ہتھیار ڈال چکا ہے سعودیہ سے لڑنے کے مقابلے میں. باتیں تو بڑی بڑی تیسمار خاکی کی تھی، بڑے بڑے باتیں کیے تھے، میں یہ کر دیتا ہوں سعودیہ کو، تہز نہز کر دیتا ہوں سعودیہ کو، یہ کر دیتا ہوں وہ کر دیتا ہوں، بہت بڑے بڑے باتیں کیے تھے. جبکہ محمد بن سلمان سعودیہ کے جو پرنس ہیں، انہوں نے معافی نامہ بھی بھیجا تھا، ٹیلی فون کر کے بھی معافی چاہی تھی، لیکن وہ اپنے ایک اس پہ تھا، ایک شیطانیت کے اس پہ اس نے ایسی سنا کے رکھ دیا. وہ بہرحال اس نے وہ ٹیلی فون کٹ کر دیا اور اپنی حماقت کے باتیں کرتے رہا. آج یہ ہو گیا، ساری دنیا سعودیہ کے ساتھ ٹھہری ہوئی ہے، ساری دنیا سعودیہ کے ساتھ ٹھہری ہوئی ہے. اب اس میں کسی کا کیا قصور ہے؟ اگرچہ اب امریکہ کے اوپر جس طریقے سے اسرائیل کے اوپر 2 میزائل داغا رشیا نے، ابھی تک وہ نے جوابی کارروائی نہیں کرا، کیونکہ اس کو معلوم ہے یہ ٹائم پہ اگرچہ چھیڑ لیا اور اس نے کچھ جواب دیا تو پوری دنیا مل کے اس کو مارے گی، ساری دنیا مل کے اس کو بالکل زمین سے مٹا دے گی. تو یہ ہیبت میں، یہ ڈر و خوف کے ماحول میں اسرائیل کی ہمت نہیں ہوئی، اور امریکہ نے اس کو کھلے طور پر بول دیا ہے اگرچہ کچھ تو کیا غلطی تو اس کا ہٹ جانا تیرے کو بھگتنا پڑے گا، اور ہم تیری مدد بھی نہیں کر سکتے، تیرا ساتھ بھی نہیں دے سکتے، کیونکہ ہم کو ہماری کنٹری بچانے کا ہے. ہمارے پاس خود جو اس وقت جو دور چل رہا ہے، جو مہنگائی آسمان چھو چکی ہے، کھانے کے لیے لوگ پریشان ہیں، تو یہ حرکتوں سے اس سے یہ لوگ خود پریشان ہیں، تو اب اس کی مدد کہاں سے کریں گے؟ یہ بولتے ہی یہ اپنے ہتھیار ڈال دیا، جو سوچا تھا اس نے وہ اب دور دور تک نہیں کر سکتا. لیکن میں یہ بھی بتا دوں آپ کو، جس طریقے سے امریکہ ڈرانے کے لیے جو اپنے جنگی جہاز کو تیار کیا تھا سعودیہ پہ بمباری کرنے کے لیے، سعودیہ پہ پھول برسانے کے لیے، اب وہ ویسے ہی ٹھہرے ہوئے، وہ نکالا نہیں ہے ابھی. حالانکہ بول دیا کہ جو ہے سو میں یعنی پیچھے ہٹ رہا ہوں، کیونکہ پھٹ پڑی ہے ان کی. ہاں یہ الگ بات ہے، یو این کا سپورٹ لیا انہیں، یو این بیچ میں آ کے اس کو روکا بول کے، جبکہ یو این خود اس کا ہے، آپ لوگوں کو اچھی طرح معلوم ہے، بولنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. یعنی ان نجیزوں کی نجیز حرکتیں اب چلنے والی نہیں ہیں، اب زیادہ ٹائم لگنے والا نہیں ہے. اب ان کی کرتوتوں سے پھنسیں گے، اور پھنسیں گے تو پھنسیں گے، اپنے کنٹری کو 50 سال پیچھے لے کے جائیں گے یہ لوگ، 50 سال پیچھے لے جائیں گے. اور تو آپ لوگوں کو یہ بھی بتا دوں میں، رجب طیب اردگان آج پھر سعودی عربیہ پہنچے ہیں، پھر سعودیہ کو آئے ایک مشن کے لیے، ایک میٹنگ کے لیے، جس میں کویت کے بھی وزیر اعظم تھے اور ترکی کے رجب طیب اردگان، یہ لوگوں کی تینوں کی میٹنگ کیا چلی، کیا باتیں ہوئے، ابھی تک وہ صاف نہیں ہوئی پکچر. لیکن یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے وہاں کے میڈیا کے ذریعے جو آدھی بات کر رہے ہیں وہ لوگ، آدھا چھپا کے رکھے ہیں، یہ امریکہ کو لے کر ہی بات چیت ہوئی کہ اب امریکہ کو کیا کیا جائے، یا خاموش بیٹھا جائے، یا اس کے اوپر کوئی کارروائی کی جائے. کیونکہ اس نے جو بیت الحرم کی اور مسجد نبی کی بھی توہین کی، اس نے بمباری اس کے اوپر کرتا ہوں، اس کے اوپر کرتا ہوں، اور اسرائیل بھی بڑھ چڑھ کے بولا تھا وہ ٹائم پہ میں ادھر سے داغوں گا، وہاں پہ داغوں گا، یہاں پہ داغوں گا. یہ سارے باتیں اب یہ لوگوں کے دماغوں سے اور ان کے اس سے جا رہے نہیں بھائی، کیونکہ غلطی تو کیا ہے یہ، اور اس کو سزا ملنی چاہیے. یہ کب تک اپنی بدماشی دکھائے گا، کب تک اپنی ٹائگری دکھائے گا، کب تک اپنی طاقت دکھائے گا، وہ بھی جھوٹی طاقت، جھوٹی بدماشی کرنے کے کچھ نہیں. حرام کا کھانے کی عادت ہو گئی، ڈرا کے کھانے کی عادت ہو گئی، دھمکا کے کھانے کی عادت ہو گئی، وہی عادت ہے ان کو. ان کے پاس تو کچھ رہا نہیں، جو کچھ بھی چلتا جی سی سی خلیج سے چلتا ان کا. اب خلیج سے تو ان کا پانی بند ہو گیا، خلیج سے ان کی روٹی بند ہو گئی. اب
اس لیے انہوں پریشان حال ہے، ان کو کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا، بوکھلاہٹ کا شکار ہو گئی۔ کرنے کو تو بڑے بڑے باتیں کر دیے تھے، میں یہ کر دیتا ہوں، میں وہ کر دیتا ہوں، سعودیہ کو ختم کرتا ہوں، سعودیہ کی جو مدد کریں گے ان کو بھی ختم کر دیتا ہوں۔ بچوں کا کھیل سمجھا تھا بیوقوف، انہیں بچوں کا کھیل سمجھا تھا، اپنے خود کے الفاظوں میں پھنس گیا ہے ہم نے۔ تو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ حافظکم انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔